दोहा में इस वक्त सुबह के ठीक 9 बजे हैं। समन अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रेडियो कतर आपसे मुखातिब है। सैफुर रहमान से आज का पहला नशरिया समाअत फरमाइए। इब्तिदा में पेश खिदमत है अहम खबरों का खुलासा। साहिब इसमुब अमीर ने उर्दूनी फरमारवा के साथ टेलीफोनिक राबते में कहा है कि कतर उनके उन तमाम फैसलों और इक़दामात की हिमायत करता है जो उन्होंने बिरादर मुल्क उर्दन के अमन व इस्तेहकाम की हिफाजत के लिए किए हैं। साहिब इसमुब अमीर और यूक्रेन के सदर के दरमियान आज मुज़ाकरात हो रहे हैं, जिनमें दो तरफा ताल्लुकात व ताउन के मौजू ज़ेर बहस आएंगे। मुल्क में कोरोना वायरस से शिफा पाने वालों की तादाद अब 166,000 के करीब हो गई है। उर्दन की अरबी और बैनुल अक़वामी सतहों पर मदद व हिमायत की जा रही है और ईरान एटमी समझौते के हवाले से अपने मौक़िफ़ पर कायम है। सामिन, ये था अहम खबरों का खुलासा और अब पेश खिदमत है रेडियो कतर से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब इसमुब अमीर शेख तमीम बिन हमद आल सानी ने बिरादर मुल्क उर्दन के बादशाह शाह अब्दुल्ला दुव्वम इब्नुल हुसैन के साथ टेलीफोन पर राबिता कायम किया और उनसे कहा कि कतर उन तमाम फैसलों और इक़दामात की तायद व हिमायत करता है जो वो बिरादर मुल्क उर्दन के अमन और इस्तेहकाम की हिफाजत के लिए कर रहे हैं। साहिब इसमुब अमीर शेख तमीम बिन हमद आल सानी आज पीर के रोज यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की का खैर मकदम करेंगे और उनके साथ मुज़ाकरात में दोनों मुल्कों के बाहमी ताल्लुकात व ताउन, उसे मज़ीद फ़रोग़ देने के वसाइल और मुश्तरका दिलचस्पी के मौज़ूआत पर मुज़ाकरात होंगे। इसके अलावा इस मौके पर दोनों मुल्कों की हुकूमतों के दरमियान मुतअद्दिद समझौतों और मुफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत भी किए जाएंगे। यूक्रेन के सदर मुल्क के सरकारी दौरे पर दोहा पहुंच चुके हैं। उन्होंने यहां पहुंचने के बाद दिए गए अपने बयान में दोनों मुल्कों के दरमियान मुख्तलिफ शोबों, खास तौर पर तिजारती और इक़्तिसादी ताल्लुकात की मौजूदा सतह की तारीफ की है और इस उम्मीद का इजहार किया है कि इन ताल्लुकात में मजीद वुसअत आएगी। वजीर आज़म व वजीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल सानी ने सन 2021 के सीजन की मोटरसाइकिलों की वर्ल्ड चैंपियनशिप मोटो जीबी के दूसरे दौर के ग्रैंड दोहा प्राइज टीसो के रेस के मुकाबले देखे। ये मुकाबले लुसेल सर्किट स्पोर्ट्स क्लब में कराए गए हैं। वजीर आज़म वजीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल सानी ने बिरादर मुल्क जमहूरिया ट्यूनिस के वजीर आज़म जनाब हिशाम अल मशीशी की जानिब से एक टेलीफोन कॉल वसूल की। इस राबते की इब्तिदा में ट्यूनिस के वजीर आज़म ने ट्यूनिस के सदर की जानिब से साहिब इसमुब अमीर के लिए सलाम व तहियात का पैगाम पहुंचाया। वजीर आज़म ने भी साहिब इसमुब अमीर की जानिब से ट्यूनिसी सदर के लिए सलाम व तहियात उनके सुपुर्द किए। उसके बाद दोनों बिरादर मुल्कों के बाहमी ताल्लुकात और इन ताल्लुकात को मजीद फ़रोग़ देने के वसाइल पर गुफ्तगू की गई। नायब वजीर आज़म वजीर खारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल सानी और मलाइशिया के नायब वजीर खारजा जनाब कमरुद्दीन जाफर के दरमियान दो तरफा ताल्लुकात व ताउन और मुख्तलिफ शोबों, ख़ास तौर पर दहशत गर्दी की रोकथाम और सरमायाकारी के शोबों में इन ताल्लुकात को मजीद फ़रोग़ देने के वसाइल का जायज़ा लिया गया।
اسی طرح نائب وزیر اعظم و وزیر خارجہ سے ملک میں یورپی یونین کے سفیر ڈاکٹر کرسٹیان ٹوڈور نے قطر اور یورپی یونین کے درمیان تعلقات و تعاون اور لیبر کے حقوق کو فروغ دینے کے لیے قطر کے اقدامات پر بات چیت کی ہے۔ وزیر مملکت برائے امور خارجہ جناب سلطان بن سعد المریخی اور ملک میں اسلامی جمہوریہ ایران کے سفیر جناب حمید رضا دہقانی نے دونوں ملکوں کے درمیان تعلقات و تعاون کا جائزہ لیا ہے۔ ملک میں کورونا وائرس کی موجودہ صورتحال بتانے کے لیے وزارت صحت عامہ نے اعلان کیا ہے کہ یہاں اس وائرس کے مزید 876 نئے اور کنفرمڈ کیسز رجسٹر ہوئے ہیں۔ اس وائرس کے مزید 481 بیمار اب صحت یاب ہو گئے ہیں۔ اس طرح یہاں اس بیماری سے شفا پانے والوں کی کل تعداد اب 1,65,952 ہو گئی ہے۔ مزید 2 بیمار فوت ہو گئے ہیں جن کی عمریں 50 اور 58 برس تھیں اور انہیں ضروری طبی سرپرستی فراہم کی گئی تھی۔ اردن کے وزیر خارجہ ایمن الصفدی نے ایک اخباری کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ سیکیورٹی کے اردنی اداروں نے شہزادہ حمزہ ابن الحسین اور دوسروں کی سرگرمیاں ریکارڈ کی ہیں جن کے ذریعے وہ اردن کی سیکیورٹی کو نقصان پہنچانے کا منصوبہ تیار کر رہے تھے۔ پھر کمیونیکیشن کے اداروں نے شہزادہ حمزہ کی قریبی شخصیتوں کے بیرون ملک حلقوں کے ساتھ رابطے بھی ریکارڈ کیے ہیں۔ اس دوران میں عربی اور بین الاقوامی سطحوں پر وسیع تر رد عمل ظاہر کیا گیا ہے جس میں اردن کے امن و استحکام کو نقصان پہنچانے کی کوششوں کو مسترد کیا گیا ہے۔ کونگو کے دارالحکومت کنشاسا میں ڈیم سے متعلق بحران کے تینوں ملکوں کا وزارتی اجلاس اب ختم ہو گیا ہے، لیکن اس اجلاس میں کوئی بھی پیش رفت نہیں ہو سکی اور ہر ایک فریق اپنے اپنے موقف پر ڈٹا ہوا ہے۔ ایتھیوپیا نے ان مذاکرات سے پہلے ہی اپنے اس عزم کا اظہار کر دیا تھا کہ وہ النہدہ ڈیم کے بھرنے کا دوسرا مرحلہ مقررہ وقت پر ہی شروع کر دے گا۔ سوڈان نے اس اقدام کو مسترد کرتے ہوئے کہا ہے کہ اگر ایتھیوپیا نے ایسا کیا تو پھر وہ بھی ہاتھ باندھے نہیں بیٹھا رہے گا۔ باخبر ذریعوں کے مطابق توقع ہے کہ آج مزید وزارتی مذاکرات ہوں گے۔ ادھر مصر اور سوڈان نے فوجی مشقیں شروع کر دی ہیں اور سوڈانی فوج کے اہلکار نے کہا ہے کہ یہ مشقیں کسی کے خلاف نہیں ہیں بلکہ ان کا مقصد دو طرفہ فوجی تعلقات کو بڑھانا ہے۔ ایران کے ایٹمی سمجھوتے کے بارے میں ویانا مذاکرات سے ایک روز قبل ایران نے ایک مرتبہ پھر کہہ دیا ہے کہ وہ امریکہ کے ساتھ براہ راست مذاکرات کو مسترد کرتا ہے۔ ایران نے کہا ہے کہ سب سے پہلے پابندیاں اٹھائی جائیں، اس کے بعد ہی براہ راست مذاکرات یا تہران کی جانب سے اس ایٹمی سمجھوتے کی پابندی کی کوئی بات ہو سکتی ہے۔ اور کوسوو کی پارلیمنٹ نے قانونی اصلاحات کی اہم سیاسی شخصیت فیوسا عثمانی کو کوسوو کی صدر منتخب کر لیا ہے۔ اس طرح بدعنوانی اور کرپشن کے خاتمے کا عزم رکھنے والی نئی نسل وہاں برسر اقتدار آ رہی ہے۔ فیوسا عثمانی کو پارلیمنٹ کے 82 میں سے 71 ووٹ ملے ہیں۔ آخر میں اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر پیش خدمت ہے۔ صاحب سمو امیر نے اردن کے فرمانروا کے ساتھ ٹیلیفونک رابطے میں کہا ہے کہ قطر ان کے ان تمام فیصلوں اور اقدامات کی حمایت کرتا ہے جو انہوں نے برادر ملک اردن کے امن اور استحکام کی حفاظت کے لیے کیے ہیں۔ صاحب سمو امیر اور یوکرین کے صدر کے درمیان آج مذاکرات ہو رہے ہیں جن میں دو طرفہ تعلقات و تعاون کے موضوع زیر بحث آئیں گے۔
ملک میں کورونا وائرس سے شفا پانے والوں کی تعداد اب 166,000 کے قریب ہو گئی ہے۔ اردن کی عربی اور بین الاقوامی سطحوں پر مدد و حمایت کی جا رہی ہے، اور ایران ایٹمی سمجھوتے کے حوالے سے اپنے موقف پر قائم ہے۔ ریڈیو قطر سے آج کا پہلا نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ اگلا نشریہ رات 7:30 بجے پیش کیا جائے گا بإذن اللہ تعالی۔